आप देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कल बजट पेश किया जा रहा है और आज इक्तिसादी सर्वे जो है वो पेश कर दिया गया है। अब हमें तो मालूम था कि तमाम बुनियादी जो टारगेट्स हैं, इंडिकेटर्स हैं, वो मिस किए जा चुके हैं, हम अचीव नहीं कर सके ग्रोथ के हवाले से, इकॉनमी की ग्रोथ के हवाले से बात करें। लेकिन डार साहब का जो बयान आया है उसमें उन्होंने कहा जी कि बड़ा ज़बरदस्त नंबर्स हैं, खुश आइंद हैं, बढ़ गया है टेक्सटाइल सेक्टर भी, इंडस्ट्रियल सेक्टर भी बढ़ गया है, सर्विसेज सेक्टर के अंदर भी बड़ी अच्छी खबर हमारे पास आ रही है। और कल 4800 अरब रुपए का बजट जो कि खसारा बजट है वो भी पेश किया जाएगा। दोनों चीज़ों के हवाले से बात करना चाहते हैं। डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब हमारे मईशत माशियात इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से गुफ्तगू करें। डॉक्टर साहब, लेमैन की हैसियत से हम जानना चाहते हैं, जो खबरें हमारे तक आती रही हैं और हम डिस्कस करते रहे हैं वो ये रही हैं, ज़र मुबादला गिर गया है, बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है डिस्टर्ब हो गया है, हम मजीद कर्जे लेने जा रहे हैं, IMF के पास जाते हैं, फलां के पास जाते हैं, कर्जे लेने की बातें चलती रहती हैं, अंदरूनी भी और बैरूनी भी। डार साहब कह रहे हैं कि बड़े ज़बरदस्त फिगर्स आ रहे हैं। देखिए, दो चीज़ें हैं, एक तो आपने जिक्र किया इकोनॉमिक सर्वे का, एक आपने जिक्र कर डाला बजट का। आज इकोनॉमिक सर्वे रिलीज़ हुआ है, दोनों में थोड़ा सा फ़र्क है। जो इकोनॉमिक सर्वे है ये आपको मजमूई कारकर्दगी मईशत की बताता है कि अभी जो रवां साल चल रहा है या ख़त्म होने वाला है माली साल, उसमें मजमूई कारकर्दगी क्या रही, उसके ऊपर मेन फोकस है मईशत की तरक्की या GDP ग्रोथ कितनी हुई। जो बजट आएगा कल वो हमें तखमीना बताएगा हुकूमत की आमदनी का और हुकूमत के अखराजात का। आपने कहा ये खसारा बजट होगा, खसारा बजट का मतलब ये होगा कि वज़ीरे ख़जाना असेंबली की फ्लोर पे खड़े होकर कहेंगे कि आज मैं बता रहा हूं कि जो माली साल शुरू होने वाला है उसमें हुकूमत की आमदनी जो है वो 4 ट्रिलियन रुपीस होगी, ठीक है, और हमारे अखराजात जो हैं वो आपने 4.8 या 5, तो वो खसारा है आपकी आमदनी और आपके अखराजात में जो अमाउंट रह जाती है वो खसारा है। यानी कि वो कहेंगे दुनिया भर को और आपको और मुझे पैगाम देंगे कि ये 1.5 ट्रिलियन या 2 खरब रुपए जो है जो खसारा है ये हम भीख मांगेंगे, हम कर्जा जात लेंगे, ये खुद से मई 26 को वो बताएंगे कि ये अमाउंट हमने। अब आ जाती है आम आदमी की तवक्कुआत के इस बजट से हमें क्या मिलने वाला है। आप मुझे इजाजत दें तो मेरे ज़हन में सवाल आ रहा है इस खसारा बजट के हवाले से। जब कोई हुकूमत दुनिया के अंदर ये खसारा बजट पेश करती है, अच्छे मुल्क भी पेश करते हैं खसारा बजट, तो उससे कोई खास फर्क तो नहीं पड़ता मुल्क के इमेज के ऊपर या मुल्क की हुकूमत के हवाले से कि ठीक है, अंडरस्टैंडेबल है। देखिए, आपने खसारे को फिल करना है कर्जाजात से। जब आप खसारा बजट में जाते हैं इसका मतलब है कि आप कर्जाजात लेने जाएंगे, मांगने जाएंगे, आप मांगने जाएंगे लोगों से। अच्छा, एक दो बड़े बड़े मजाक होते हैं हमारे बजट में, एक दो बड़े बड़े मजाक आपको कल नजर आएंगे बड़े वाजे तौर पे। देखिए, पहला मजाक तो ये होता है कि आप घर में बजट बनाते हैं, मैं घर में बजट बनाता हूँ, हम आमदन उठाते हैं कि हमारी 1 लाख रुपए की आमदन है, 10,000 रुपये बच्चे की फीस निकलेगी, 5,000 रुपये का पेट्रोल निकलेगा, और इस तरह हम अपना बजट तश्कील। हमारे यहाँ पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान जब बजट बनाती है तो आप वो सर पे खड़े होकर बनाती, यानी कि वो पहले सारी वजारतों को खत लिख देती है कि आप अपने अखराजात हमें बता दें कि क्या क्या होंगे। जब वो अखराजात उनके पास आ जाते हैं फिर वो IMF से पूछते हैं कि हमें वो बजटरी खसारे की अमाउंट बता दीजिए, आप कितना एक्सेप्टेबल होगा। फिर वो कहते हैं हमारी इतनी आमदन होगी। तो होना तो आप पहले आमदन निकालते हैं फिर अखराजात, यहाँ पे अखराजात पहले निकाल ली जाती, गंगा बहाई जाती है। अच्छा, दूसरा सबसे बड़ा मजाक आप कल देखिएगा कि आपको बताया जाएगा कि हुकूमत पाकिस्तान की आमदन डायरेक्ट टैक्सेस से, बराह रास्त टैक्सेस से, इनडायरेक्ट टैक्सेस से और बैरूनी वसाइल, एक्सटर्नल रिसोर्सेज का एक लफ्ज इस्तेमाल किया जाएगा। उसको एक्सप्लेन किया। आपको लगता है ऐसे है कि जैसे पाकिस्तान के बेतहाशा असासे कहीं अमेरिका में या जापान में पड़े हुए हैं और वो हुकूमत एज आमदन ये कर्जाजात है। वो एक्सटर्नल जो हमारे रिसोर्सेज हैं, रिसोर्सेज का नाम, बैरूनी वसाइल का नाम दिया जाता है, वो एक्चुअली हमारे कर्जाजात हैं जो हमारी हुकूमत लेने जाएगी। और वो इस साल हुकूमत के लिए तो वसीला हो सकता है लेकिन हमारे लिए तो बड़ा कर पाते हैं। अब देखिए, दो तरीकों से आप बोझ डाल सकते हैं अपनी आबादी के ऊपर। एक तो टैक्स है जो कि जिंदा आबादी आपके ऊपर, मेरे ऊपर टैक्स लगेगा, और जो कर्जाजात हैं ये फ्यूचर नस्लों के ऊपर टैक्स, क्योंकि ये उन्होंने पे करनी है, या आप और मैं शायद नहीं पे करेंगे
لیکن ٹیکس لگ رہا ہے, بوجھ پڑ رہا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ اور میں ہر چیز کے اوپر, بجلی کے اوپر بھی دے رہے ہیں, گیس کے, اور پھر مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ تنخواہ میں سے ٹیکس, آمدنی میں سے ٹیکس کٹ گیا آپ کا, اس کے بعد آپ صابن بھی لینے گئے اس کے اوپر بھی آپ نے جی ایس ٹی دے دیا, ہر چیز کے اوپر ٹیکس, بجلی کے اوپر ٹیکس, گیس کے اوپر. یہ کس قسم کی ٹیکسیشن ہے؟ سٹریم لائن کی ہوئی ہے ہم نے اپنی ٹیکسیشن. سب 48 قسم کے فیڈرل ٹیکسز ہیں جو آپ دیتے ہیں, 48, اور اس کے علاوہ صوبائی ٹیکسز درجن بھر الگ بنتے ہیں. تو یہ ٹیکسز کا معاملہ, اب دیکھیے یہ واحد ملک ہے پاکستان. اب 193 ملک, 193 ممبر سٹیٹس ہیں یونائٹڈ نیشنز کے. ایک واحد ملک کے لیڈران ہیں جو ملک سے باہر نکلتے ہیں تو کہتے ہیں کہ پاکستانی شہری ٹیکس چور ہیں. میں نے اور کسی عالمی برادری میں کسی لیڈر کو یہ کہتے ہوئے نہیں سنا. ہر شہری پاکستان کا, بچہ, بوڑھا, مرد اور عورت, کسی نہ کسی قسم کے ٹیکس ضرور دیتا ہے. ہاں, حجامت کے اوپر ٹیکس نہیں ہے. آپ اگر حجامت کروانے چلے جائیں, باقی 48 ٹیکس اپنی جگہ, ہر چیز کے اوپر ٹیکس ہے. آپ بجلی کے بل کے اوپر 35 سے 40% ٹیکس ہے. آپ اگر موبائل کے اندر اپنا وہ 1000 روپے کا اپلوڈ کرواتے ہیں اس میں سے 400 روپے کا ٹیکس فوراً کٹ جاتا ہے. جتنا ہیویلی ٹیکس پاکستانی لوگ ہیں اتنے شاید ہی کوئی اور لوگ. چلیں ڈاکٹر صاحب, حجامت کے اوپر نہیں ہے لیکن درگت ہماری اتنی یہ بناتے ہیں ٹیکس کا, کتابوں کے اوپر بھی نہیں ہے لیکن کتابیں کوئی پڑھتا ہی نہیں. چلیں یہ ایک اچھی بات ہوگی. اب آ جائیں جو انڈیکیٹرز کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, بہت اچھے ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں انڈیکیٹرز ہیں ہمارے, تو ہم نے ترقی بھی کی ہے. اچھا, لیٹس بی فیئر ٹو ہم. ٹھیک, کچھ اچھی خبر ہے, بہت بڑی خوشخبری نہیں ہے جیسے بتایا جا رہا ہے. معیشت کے حوالے سے اچھی خبریں بھی ہیں. بہت بڑی, جیسے میں نے کہا ہے کہ جس طرح بنایا جا رہا ہے ان کو بہت بڑا, اتنی بڑی خبر وہ نہیں ہے. دیکھیے جی ڈی پی کی گروتھ, جو معیشت اضافی ہوا ہے یا معیشت جتنی بڑی ہوئی ہے, ایکسپینڈ ہوئی ہے, وہ اس سال کی فگر دی جا رہی ہے 5.3%. 5.3. لاسٹ ٹائم 2007 میں 5.5 تھی, اس کے بعد 5.3 سے بڑی نہیں. یعنی کہ پچھلے 9 سے 10 سالوں میں یہ والی گروتھ جو اس سال بتائی جا رہی ہے, یہ 9 سال کا یا 10 سال کا ریکارڈ ضرور بنتا ہے. اس میں جو سی پیک کے لیے پیسے آئے یا سی پیک سے جو ایکٹیویٹی جنریٹ ہوئی بزنس کی, سب کچھ شامل ہے. مجموعی معیشت 5.3% بڑی. سی پیک والی ہم ایکٹیویٹی بزنس کی یا بزنس نکال دیں اس میں سے, تو پھر معیشت تو اتنی نہیں جتنی پچھلے 9 سال میں آپ بتا رہے ہیں بڑی ہوگی. دیکھیے معیشت دو سورسز سے بڑھتی ہے. ایک تو آپ قرضہ جات لے رہے ہیں, انفراسٹرکچر پروجیکٹس, سڑکیں بننی شروع ہو جاتی ہیں, اور ایک سرمایہ کاری سے, یعنی کہ بیرونی سرمایہ کاری ہو رہی ہے, اندرونی سرمایہ کاری ہو رہی ہے. یہاں پہ تشویشناک بات یہ ہے کہ یہ قرضہ جات کے زور پہ معیشت شاید بڑھ رہی ہے, یہاں پہ سرمایہ کاری نہیں ہو رہی. نہ تو بیرونی سرمایہ کاری ہو رہی ہے جس کو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کہتے ہیں. ادھار کھا کھا کے موٹے ہو رہے ہیں, ادھار کھا کھا کے موٹاپا ہو رہا ہے یہاں پہ, تو وہ ظاہری بات ہے چربی ہوگی اگر آپ زیادہ موٹے ہو رہے ہیں. تو ڈاکٹر کے پاس جانا پڑے گا بعد میں, آپ کو بلڈ پریشر ہائی ہو جائے گا, کولیسٹرول اپ ہو جائے گا, یہی ہوگا. اب یہ بات کر رہے ہیں جب قرضہ جات کی واپسی کا وقت آئے گا, اور اگر ان پروجیکٹس میں جن پہ آپ پیسہ لگا رہے ہیں وہ اس قابل نہیں ہوں گے کہ قرضہ جات واپس کر سکیں, تو پھر حال پتلا ہوگا. پھر شاید ڈاکٹر کے پاس نہیں, پھر شاید کسی سرجن کے پاس جانا پڑے گا. جی, اب بہت اچھی کوئی صورتحال تو نہیں ہے ڈاکٹر صاحب. بہرحال, اور اکنامک سروے کے حوالے سے تھوڑی سی مزید بات کرنا چاہتے ہیں. روزی پکچر, اچھی خبر اور کیا ہمارے لیے؟ زراعت بھی کہتے ہیں بڑھ گئی ہے, بہت اچھا, کسان رو رہا ہے, زراعت جو ہے وہ بہتر ہو رہی. دیکھیے بیس ہمارا پچھلے سال کا, اس سے پچھلے سال کا ایگریکلچر بیس جو تھا وہ نیگیٹو میں تھا پہلے, تو اب ہم تھوڑا سا پازیٹیو میں آئے ہیں, تو آپ کو لگے گا کہ بہتری ہو رہی ہے. لیکن صنعت کار خوش نہیں ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت کی جو ٹیکس پالیسی ہے, ریڈ کرنے کی, آپ کے اکاؤنٹ فریز کرنے کی, وہ بڑی دشمن ٹائپ کی پالیسی. جب تک فرینڈلی ٹیکسیشن نہیں ہوگی, حکومت کے پاس جو ہے وہ ٹیکسز اکٹھے نہیں ہوں گے. ٹیکس بھی ہم اکٹھا نہیں کر سکے ہیں اس سال, پچھلے سال سے کم ٹیکس اکٹھا ہوا ہے. دیکھیے اب ہر حکومت آ کے فگر فجنگ کرتی,
ہمارے ہاں ہمارا صنعت کار کہہ رہا ہے کہ 200 سے 250 ارب روپے کے جو ریفنڈ ہیں ایف بی آر کے پاس ہم نے دیے، جو اس نے ہمیں واپس کرنے تھے وہ واپس نہیں کیے، وہ اپنی آمدنی میں گن رہے ہیں، تو پھر آپ کا ٹیکس کا وہ معاملہ جو ہے وہ برابر۔ زراعت کے شعبے میں بھی لوگ، میں سن رہا ہوں کہ وہ کسانوں کا جو اتحاد ہے وہ شاید کل کسی قسم کی پروٹیسٹ کرنے آ رہا ہے اسلام آباد، وہ بھی خوش نہیں ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری جو ان پٹ کاسٹ ہیں، جو آپ کی دوائیوں کی کاسٹ ہے، جو آپ کی پیسٹیسائڈز کی کاسٹ ہے، کھاد کی ہے، وہ بہت بڑھ گئی ہے، اور اس لیے ہم عالمی منڈیوں میں کمپیریٹیو نہیں رہے ہیں، لوکل منڈی میں ہمیں منافع نہیں آ رہا ہے۔ تو نہ صنعت کار خوش ہے ریئلی، اور نہ زرعی شعبے سے جن کا تعلق ہے وہ خوش ہیں۔ آسان الفاظ میں تو پھر یہ اضافہ جو ہے کیوں ہے اور اس کا بینیفٹ کیا ہے؟ دیکھیے بہت لوگ سوال اٹھائیں گے، ورلڈ بینک ایک اسٹڈی کروا رہا تھا، ایک تشویشناک جو فگر خود سے ڈار صاحب نے آج دی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جو بجلی کے شعبے میں اضافہ ہوا ہے وہ 3.5% ہوا ہے، یعنی کہ نہ ہونے کے برابر ہوا ہے۔ اگر بجلی 3.5% میں بڑھی ہے تو پھر آپ کی مجموعی معیشت 5.3% کیسے بڑھ سکتی ہے؟ کیونکہ بجلی میں اور معیشت میں ایک کوریلیشن ہے، ایک تعلق ہے، کیونکہ جب آپ کی معیشت بڑھتی ہے تو آپ بجلی کا استعمال زیادہ بڑھ لیتے ہیں، اس کے بغیر۔ اب اگر بجلی صرف 3.5% بڑھی ہے تو پھر سوال اٹھایا جا سکتا ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہماری معیشت 5.3% بڑھی ہے، تو ان دونوں میں آپس میں تضاد نظر آتا ہے۔ تو وہ آپ کی بات قرض والی بات تو پھر درست ثابت ہوتی ہے اس سے کہ آپ قرضہ لے کے اپنی اکانومی کو دکھا رہے ہیں کہ بہت بہتر ہو گئے۔ ڈاکٹر صاحب، اب کسی اور ملک میں بھی اس طرح ہوتا ہے کہ یہ فائلر اور نان فائلر کی تقسیم جو ہمارے ملک کے اندر رکھی گئی ہے، پھر ہم کہتے ہیں کہ ٹیکس نہیں دیتے ہیں، اور پھر ہم ایسے انکریجنگ میئرز انٹروڈیوس کرواتے ہیں جس کے اندر لوگ جو ہے 3,000 روپے سالانہ کے اوپر ایک لاکر رکھ لیتے ہیں اور سارا پیسہ پھر اس کے اندر رکھتے ہیں، بینک میں بریف کیس پہ جاتے ہیں، بریف کیس لے کے جاتے ہیں، کروڑوں روپیہ لے کر آتے ہیں اور کروڑوں روپیہ اسی کے اندر ڈپازٹ کرتے ہیں، اکاؤنٹ کے اندر نہیں جاتا۔ تو یہ کہ کہیں اور بھی یہ اس قسم کے میئرز ریاستوں نے انٹروڈیوس کروا رکھے ہیں۔ ہمارے ہاں بدقسمتی فیصل صاحب یہ رہی ہے کہ جو اصل حقدار ہیں، اصل حقدار اس ملک کے یا حکومتی خزانے کے، ان کے اوپر نہ تو اکنامک سروے میں کوئی بات کی جاتی ہے، نہ ہی آپ بجٹ میں دیکھیں گے کوئی بات کی جاتی ہے۔ دیکھیے اس وقت تقریباً 30% پاکستانی، یعنی کہ بہت بڑا نمبر بنتا ہے، 6 کروڑ پاکستانی ایسے ہیں جو پاورٹی لیول، جو شرح غربت ہے اس سے نیچے رہ رہے ہیں، 6 کروڑ۔ اور اس کا مطلب یہ ہے 1/3 of the population جو بالکل۔ اب آپ سوچئے کہ غربت کی شرح سے نیچے رہنے کا کیا مطلب ہے، یعنی کہ آپ 200 روپے دہاڑی سے کم کما رہے ہیں۔ اب آپ رمضان آنے والا ہے، آپ دیکھیے گا کہ کوئی فروٹ آپ کو 200 روپے کلو سے کم نہیں ملے گا، یعنی کہ یہ 6 کروڑ پاکستانی جو ہیں یہ 1 کلو فروٹ بھی اپنے خاندان کے لیے نہیں خرید سکیں گے۔ ان کے اوپر نہ تو اکنامک سروے میں کوئی لکھا گیا کہ ان کو ہم نے غربت کی شرح سے نکال کے کس طرح اوپر لانا ہے۔ میل نیوٹریشن، غذائی قلت کا شکار 24% اس وقت پاکستان کی آبادی، یعنی کہ تقریباً 5 کروڑ پاکستانی ایسے ہیں جو غذائی قلت کا شکار ہیں، یعنی کہ ان کو غذا ہی پوری نہیں ملتی۔ دیکھیے اس کے اوپر نہ بجٹ میں کچھ سنیں گے، یہ اصل حقدار ہیں اور یہ انڈیکیٹرز ہیں کہ کیا ملک ترقی کر رہا ہے یا نہیں۔ یہ جو 5.3%، 5.8% آپ نے مختلف ٹارگٹ سیٹ کر لیے، اچیو کیے یا نہیں کیے، یہ irrelevant ہے ان لوگوں کے لیے۔ ٹھیک ہے، تو آپ ابھی پروگرام سے پہلے ہمیں بتا رہے تھے کہ یہ بجٹ جو ہے کیونکہ الیکشن آ رہا ہے تو یہ سیاسی بجٹ ہوگا، الیکشن بجٹ ہوگا، تو وہ کیسے انڈیکیٹ ہوگا، کس قسم کا بجٹ ہوگا؟ دیکھیے یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ اس کو ہم کہتے ہیں پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام، جی PSP، ایک بہت PSDP، ایک بہت بڑا چنک ٹیکسز کا اٹھا کے کہا جا رہا ہے کہ 2 ٹریلین روپیز سے بھی زیادہ ہوگا۔ یہ بیسیکلی ثوابدیدی بجٹ ہے، یہ ڈسکریشنری بجٹ ہے، یہ حکومت کی جہاں مرضی چاہے گی وہاں پہ خرچ کرے گی، جو پروجیکٹس، جو ترقیاتی منصوبے اعلان کرنے ہوں گے کسی علاقے، یہ الیکشن بجٹ بن جائے گا، یعنی کہ 50% پورے ملک کے ریسورسز آپ اٹھا کے ایک ثوابدیدی فنڈ میں ڈال رہے ہیں، اور اس کی تاریخ کچھ ایسے ہے کہ 70% یہ استعمال کیے جاتے ہیں سیمنٹ، سریا، آپ کا سٹیل، یہ اور اینٹیں، انفراسٹرکچر بلڈنگ کے لیے جو میٹیریل استعمال ہو رہا ہے اس کے لیے 70% وہاں چلے جائیں گے۔
20% नई गाड़ियां खरीद लेंगे। जो हजरात, जो बाबू हजरात इन प्रोजेक्ट्स के इंचार्ज लगेंगे वो इसमें से पैसा निकालेंगे, 20% जो है वो वहाँ चला जाएगा। कहा यह जाता है कि 20 से 30% करप्शन में निकल जाता है, यानी कि 500 से 600 अरब रुपए की करप्शन यहाँ से लीक आउट हो जाएगी। और 6% अंदाज़ा कीजिए 6% ऑन ह्यूमन कैपिटल, जो इंसानी असासाजात हैं, सेहत और तालीम, जिसको सबसे ज्यादा दुनिया में अहमियत दी जाती ह्यूमन रिसोर्स को। अब आपने पहले कहा कि कर्जे लेके आप इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स बना रहे हैं, ज़रूर मईशत बढ़ेगी उस दौरान जिस दौरान ये इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स बनाए जाते हैं, लोगों को नौकरियां मिलेंगी। लेकिन अगर आपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट करनी है जो अगले सालों में भी रहे, तो फिर आपको अपनी आबादी की सेहत और उनकी तालीम का ख्याल करना पड़ेगा। तो ये जो ग्रोथ हो रही है, जो आपके सामने आ रही है, ये परमानेंट नहीं है, ये आर्जी है। जब तक आप अपने स्कूलों के ऊपर, अपने अस्पतालों के ऊपर खर्च नहीं करेंगे, उस वक्त तक ये ग्रोथ परमानेंट नहीं होगी। परमानेंट नहीं होगी। डॉक्टर साहब, वक्त की थोड़ी सी किल्लत है, ज़बरदस्त आपका तज्जिया था, बहुत बहुत आपके शुक्रगुजार हैं, आपने हमें अपनी राय से नवाजा। नाज़रीन, डॉक्टर फारूक सलीम साहब के कहने के मुताबिक ये बजट जो है लॉन्ग रन के अंदर अच्छा बजट नहीं है और ये इलेक्शन का बजट है। जब हम बात करते हैं, आजकल बहुत बात हो रही है दहशतगर्दी की, इंतहा पसंदी की, अदम बर्दाश्त की। हम बैठ के इस्लामाबाद में आजकल हो ही ये रहा है कि हम तलाश कर रहे हैं कि वजूहात क्या है। एक वजह जो शायद हमारी समझ में आती है वो ये है कि आप लोगों के लिए अगर मौके फराहम नहीं करेंगे, माशरे के अंदर इन इक्वालिटी होगी, अपॉर्चुनिटीज़ इक्वल नहीं होगी, तो अदम बर्दाश्त को फिर आप किस तरह दूर करेंगे। लोग वैल्यूज़ के पीछे जाते हैं और एक दूसरे का गला काटने के लिए भी तैयार रहते हैं। अगला सेगमेंट ज़रूर देखिएगा, आपके और हमारे बच्चों के हवाले से है। उनको किस तरह प्रोटेक्ट किया जाए, जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं बच्चों की अब्यूज़ के हवाले से कर बात ना कर रहे होते। रिपोर्ट साल 2016 के हवाले से है और बच्चों के हवाले से है। बच्चों पर जिनसी तशद्दुद के मजमूई तौर पर 4139 केसेस सामने आए हैं। बच्चियों के खिलाफ ये जुर्म ज़्यादा है 58% और बच्चों के खिलाफ ये जुर्म 42% के करीब है। इतना बड़ा फिगर है 4139, एक साल का फिगर है। और हम इसमें कहने में कोई आर नहीं समझते कि ऐसे केसेस के अंदर ज़्यादातर कोशिश माँ बाप की, रिश्तेदारों की, सबकी यही होती है कि किसी तरह इसको रिपोर्ट होने से बचा लिया जाए। ये एक ऐसा धब्बा है जो हर जिनसी तशद्दुद का शिकार होने वाला बच्चा सारी उम्र अपने साथ लेकर चलता है। क्या पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसा मैकेनिज्म मौजूद है जिस पर अमल करके इस धब्बे को साफ किया जा सके या उस शख्स को बेहतर शख्स, इस माशरे का बेहतर हिस्सा बनाया जा सके? इस हवाले से हम बात करना चाहते हैं। आज हमारे साथ सबा सादिक साहिबा, चेयरपर्सन चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो, और उनके इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ मुमताज़ गौहर साहब, प्रोग्राम ऑफिसर हैं मीडिया साहिल के। साहिल, ये रिपोर्ट जो रिलीज़ की, ये आपने रिपोर्ट रिलीज़ की है, जो नंबर्स इसके अंदर आपने रिपोर्ट किए हैं, काफ़ी हाई नंबर हमें लग रहा है। इस हवाले से कि आपने ये गैदर कैसे किया, ऑथेंटिकेट कैसे करते हैं, किन किन से बात होती है, इस क्या कहते हैं आप? बहुत शुक्रिया सर। ये रिपोर्ट देखिए, पिछले तकरीबन हम 15-20 सालों से बाकायदा ये रिपोर्ट मंजर आम पर आती है और इसको लाने का बेसिक मकसद यही है कि एक क्राइम जो पाकिस्तान के अंदर है, हमारे मुल्क के अंदर है, वो अंडर द कारपेट न रहे, मतलब उसको सामने लाया जाए। दूसरी बात, इसको अब सामने लाने के लिए हमारा मैकेनिज्म सबसे पहले ये है कि पाकिस्तान के अंदर हम जो 86 अखबारात, उनकी बारीकबीनी के साथ हम उनकी मॉनिटरिंग करते हैं। उनमें वाक़यात जो रिपोर्ट होते हैं उनको हम ले लेते हैं, लेने के बाद उनको हम कैटेगराइज करते हैं मुख्तलिफ उनके हमारे अंदर जो एक सिस्टम है उसमें डालते हैं। मुख्तलिफ अखबारात से जो वाक़यात सामने आते हैं हम उनको बाकायदा मॉनिटर करते हैं। अब अगर पिछले साल की, जैसे आपने इस रिपोर्ट की बात की, उसमें देखें तो उससे पहले साल की निस्बत यहाँ 10% इजाफा हो गया और रोज़ाना जो है 11 बच्चे जिनसे तशद्दुद का शिकार हो गए। और पिछले सालों की निस्बत जो है ये वाक़यात बतदरीज बढ़ रहे हैं और इन वाक़यात में कमी लाने के लिए जो ओवरऑल इक़दामात उठाए जा रहे हैं वो बिल्कुल न होने के बराबर हैं। ना होने के बराबर है। सबा सादिक साहिबा, आप मुझे सुन सकती हैं?
جی فیصل بہت شکریہ پروگرام میں مجھے شامل کرنے کے لیے. آپ کا شکریہ شمولیت کے لیے. صبا صادق صاحبہ، ایک تو ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ یہ جو نمبرز ہیں اگر اخبارات سے لیے ہیں، اخبارات کے اندر کتنے کیسز پہنچتے ہیں، پولیس کو کتنے کیسز رپورٹ ہوتے ہیں، اس پر بھی سوالیہ نشان ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ نمبر جو ہے اٹ مے بی انڈر رپورٹڈ، اور یہ جو کرائم ہو رہا ہے، یہ گناہ جو ہو رہا ہے، ناقابل تلافی نقصان جو ہو رہا ہے، یہ کہیں زیادہ ہے. صبا صادق صاحبہ، فیصل اس میں بات اس طرح سے ہے کہ جرم ہر معاشرے میں ہوتا ہے، خواہ وہ ترقی یافتہ ممالک ہیں، ترقی پذیر ہیں، یا ہم ترقی کے مراحل میں ہیں، اور معاشرت کی جرائم پہ قابو پانے کے لیے جو ہے وہ ہمارے حکومتوں کے ساتھ ساتھ مہذب معاشرہ اپنا کردار ادا کرتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان میں بھی بچوں کے خلاف جنسی جرائم جو ہیں وہ ہوئے ہیں، اور ان کے اوپر قابو پانے کے لیے قانون کا سہارا لینا پڑتا ہے. قوانین ہمارے ملک میں جو ہیں اس کے اوپر ہماری حکومت کی بڑی سخت نظر ہے. میں ساحل کی رپورٹ، ممتاز یہاں بیٹھے ہیں، ممتاز سے ابھی بات میری آپ کے پروگرام شروع ہونے سے پہلے بھی ہو رہی تھی کہ ان نمبرز کے اوپر بیٹھنا چاہ رہی ہوں میں بھی، اور بیٹھ کے میں باقی این جی اوز کی طرح ساحل کے ساتھ بھی چاہ رہی ہوں کہ ایشوز کو ڈسکس کیا جائے، ان کو ڈسکور کیا جائے اور ڈسکلوز کیا جائے. انڈر دا کارپیٹ خدا نہ خواستہ ان رپورٹڈ کیس کوئی بھی نہ ہو. اور میں حکومت پنجاب کی طرف سے، وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے اس ایشو کو بڑی باریک بینی کے ساتھ دیکھتی ہوں، اور 3 سال میں ہم نے کوشش کی ہے کہ صرف حکومت اکیلے نہیں، کیونکہ بچوں کا ایشو جو ہے وہ ہم سب کی سماجی ذمہ داری ہے. کچھ ایشوز ایسے ہوتے ہیں جو گورنمنٹ لیول کے اوپر ٹیک اپ ہوتے ہیں، مگر کچھ چیزیں ہوتی ہیں اس میں ہمیں معاشرے کا، مہذب افراد کا جو ہے وہ تعاون چاہیے ہوتا ہے. الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا رپورٹ کرتا ہے. اب انہوں نے 86 اخباروں کا ذکر کیا ہے فیصل. اب میں سمجھتی ہوں کہ اخبارات تمام معتبر ہیں اور ان کی جو رپورٹنگ ہے وہ بھی معتبر ہے، مگر پھر بھی ان کو اتھینٹک کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی میکنزم ہمیں ضرور ایوالو کرنا چاہیے کہ اخبار سے آپ نے خبر اٹھائی اور اس کے پس پردہ کیا ہے، اس کو بھی ہمیں دیکھنا چاہیے. میں سمجھتی ہوں کہ صبا صادق صاحبہ دیکھیے، اگر اخبار کے اندر خبر چھپی ہے تو اس کا تو ویریفائی کرنا بھی طریقہ کار آسان ہے، یہ جانچنا بھی آسان ہے کہ یہ کیس ہوا یا نہیں، کیونکہ اخبار رسپانسبل ہے نمبر 1، ایڈیٹر رسپانسبل ہے نمبر 2، رپورٹر رسپانسبل ہے نمبر 3، اور جہاں سے یہ واقعہ جس سورس سے آیا ہے وہ سے وہاں سے صرف ہمیں فگر گیم نہیں کھیلنی چاہیے، ہمیں پھر اس متعلقہ کنسرن تک بھی پہنچنا چاہیے کہ آیا یہ واقعہ اگر ہوا ہے تو اس کے اوپر کیا کارروائی حکومت کی طرف سے کی گئی ہے. بچوں کے جنسی استحصال کے واقعات جو ہیں یہاں پر تو پھر بھی الحمدللہ پنجاب حکومت اور ہماری فیڈرل گورنمنٹ جو ہے انہوں نے بہت بے شمار لیجسلیشن کی ہیں، یہ ساحل والے بھی جانتے ہیں اور آپ میڈیا کے آنریبل ممبرز بھی جانتے ہیں کہ چائلڈ پورنوگرافی، چائلڈ سیکشول ابیوز، اس کے اوپر امینڈمنٹ جو ہیں وہ کی گئی ہیں. لائک وائز پنجاب حکومت نے بھی ابھی سوا صاحبہ اگر مجھے اجازت دیجئے تو میں یہ پوچھ پاؤں آپ سے کہ یہ ساحل والے کہہ رہے ہیں ہم ہر سال یہ رپورٹ چھاپتے ہیں، اس دفعہ انہوں نے کہا کہ نمبر زیادہ ہے اس جرم کا. پچھلے سال کیا کیا، اس سے پچھلے سال کیا کیا، اس سال اس رپورٹ کے حوالے سے کیا کیا جائے گا؟ اگر آپ ایگزیمپلری پنشمنٹ ہی دے رہے ہوں، کازز تو اسائڈ کہ کس وجہ سے یہ ہو رہا ہے، تعلیم نہیں ہے، ایکول اپرچونٹیز نہیں ہیں، اس وجہ سے بچے اس طرف جا رہے ہیں، منشیات کی طرف جا رہے ہیں، ان کاموں کی طرف جا رہے ہیں، وہ ایک علیحدہ چیپٹر ہے. وہ ایک تو میں آپ کو بتاؤں فیصل، اس مسئلے کا حل جو ہے وہ معاشرے میں ہمیں لوگوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے، جو ہم پہلے دن سے ساتھ لے کے چل رہے ہیں، نمبر 1. نمبر 2 کہ ہمیں اس جرم کے خاتمے کے لیے اور اس مسئلے کے رجحان کو ختم کرنے کے لیے جو ہے وہ اقدامات کرنے ہیں، اور ہم کوشش کریں کہ ان اقدامات کو بھرپور طریقے سے جو ہے وہ معاشرے میں آگے لے کے چلیں، جس میں ہماری اویئرنیس کیمپین ہے، پھر سینسٹائزیشن آف دا انسٹیٹیوشنز ہے، جس میں آپ کی جوڈیشری شامل ہے، آپ کے پولیس کے محکمہ شامل ہے، آپ کی لا انفورسمنٹ ایجنسی FIA شامل ہے. کوئی سٹیٹسٹکس موجود ہے آپ کے کتنے لوگوں کو پروسیکیوشن اگر آپ جنوری سے آج مئی کی 25 تاریخ ہو گئی ہے تو 5 مہینے آلموسٹ ہمارے مکمل ہو گئے ہیں. تقریباً 3500 بچوں کو ہم نے ریسکیو کیا ڈفرنٹ کیٹیگریز میں، اور اس میں ہر قسم کی کیٹیگری شامل ہے، جس میں بھکاری مافیا ہے، ڈومیسٹک وائلنس کے کیسز ہیں، ہمارے سیکشول ابیوز کے بچے ہیں، اور یہ وہ فگر ہے فیصل جو حکومت نے
बच्चों की जिंदगियां बचाई हैं, जो कोड फिगर है। 3500 बच्चे, अच्छा ठीक है, कमी पेशी नहीं हम कर सकते पूरे पंजाब में। 3500 सबा सादिक साहब, अच्छा, मैं आपको एक और चीज बताती चलूं कि क्योंकि गवर्नमेंट का काम होता है अपनी जिम्मेदारी निभाना, तो बहुत सारे केसेस हम मीडिया पे लेके भी नहीं आते क्योंकि हम अपना काम कर रहे होते हैं। तो हम शुक्रगुजार हैं ऐसी एनजीओ की जो जेन्युइन काम कर रहे हैं और आगे बढ़ के माशरे के मसाइल को हल करने के लिए अपना किरदार अदा कर रहे हैं। ठीक है, मैं हम इनके साथ भी बैठने के लिए सबा मैं आपके हैं। पास आता हूं, मैंने आपसे पूछना है कि ये रेस्क्यू का मतलब क्या होता है। मैं ये आता हूं आपके पास, लेकिन मैं जरा मुमताज को इन्वॉल्व कर लूं। मुमताज आप ऐड करना चाह रहे हैं? इसमें देखिए सबा सादिक साहिबा की जो बात थी ना, उसको मैं ऐड करते हुए, इसमें जैसे प्रोग्राम से पहले हमारी बात हो रही थी, मैं अगेन उसका हवाला दूंगा कि बड़े पैमाने पर आगाही की जरूरत है। और इसमें देखिए एक दो इदारे नहीं, अगर इसमें मिल के आगाही आप किस चीज को कहते हैं? अगर आगाही आप ये कह रहे हैं कि अखबारात या मीडिया के थ्रू, नहीं सर, इसमें देखिए सबसे पहली बात यह है कि हमारे लोगों को सामने ही नहीं आते, उनको आगाही इस हवाले से नहीं है कि भाई बच्चे के साथ तशद्दुद हो गया है, विद इन 24 आवर्स टाइम पीरियड होता है। अगर 24 आवर्स के बाद अगर वो जाए तो मे भी वो रिपोर्ट मुस्बित ना आ जाए, उनके लिए उससे पहले जाना है। उसके बाद जो बच्चे के कपड़े हैं उनको आपने संभाल के रखना होता है, ठीक है। और उसके बाद जो मेडिकल तमाम ऐसे काम कर रहे हैं जो 99.99% माँ बाप जो हैं करने से गुरेज करेंगे अपने बच्चे की इज्जत के लिए, अपने खानदान की इज्जत के लिए, अपनी इज्जत के लिए नहीं कर पाएंगे। कतरा दरिया वाली बात है। अगर आज आप इससे पहले क्यों नहीं जाते? बिफोर द क्राइम टेक्स प्लेस, देखिए सर, इस जुर्म होने से पहले की आगाही की, जब मैंने आपसे आगाही का पूछा, मेरा मतलब ही ये था। बिल्कुल हम जा रहे हैं सर। देखिए मैं अब आज की मिसाल दूं, इस्लामाबाद की एक बड़ी गवर्नमेंट स्कूल में आज ही मैं गया था। वहां जाके इसी इशू पे जब टीचर्स 4-5 टीचर साथ बैठे थे, जब हम इसी इशू पे बात कर रहे थे, मैं यही फिगर जो अभी शेयर कर रहा हूं इधर, इन्हीं फिगर से पे बात हो रही थी, तो एट द एंड वहाँ के प्रिंसिपल और साथ जो टीचर्स थे, इन्होंने कहा कि यार हम टीचर्स हैं, इस्लामाबाद में रहते हैं, तो हमें इस हवाले से इंफॉर्मेशन नहीं है, ठीक है। तो वो खुद एक शॉकिंग उसमें थे कि यकीनन हमें ये चीज़ें गुड टच, बैड टच, जो एक बच्चा होता है उसको सेल्फ प्रोटेक्शन के हवाले से उसको इनकार सिखाना है। हमारे यहाँ हर बड़े के एहतराम के लिए वो कहते हैं कि ठीक है बेटा, अब बड़ा है, आप उसका एहतराम। बहुत अच्छी बात है। देखिए गलत बात जहां हो ना, हमने वहां बच्चे गुड टच, बैड टच। सबा सादिक साहिबा, आपने गुफ्तगू सुनी, मुमताज की बड़ा जबरदस्त मैसेज दे रहे हैं कि बच्चे को भी आपने एजुकेट करना है कि कौन शख्स आपको कहां पे टच कर सकता है, क्यों टच कर सकता है, क्या हदूदो कयूद हैं, ये भी बच्चों को समझाना बड़ा जरूरी है जब हम आगाही की बात करते हैं। जी, इसके ऊपर हमने अवेयरनेस कैंपेन प्लान की हुई है, बड़ा वैलिड पॉइंट मुमताज ने बताया है। और इसके ऊपर क्योंकि हमने खुद इन चीजों के ऊपर बड़ा फोकस किया है कि बच्चों को खुद इतना स्ट्रांग और सेंसिबल होना चाहिए और उन्हें खुद से अवेयर होना चाहिए। इसके लिए हम जो है वो बात कर रहे हैं और ये हमारी वज़ीर आला पंजाब ने एक हाई पावर्ड कमेटी भी बनाई है। राना लॉ मिनिस्टर, उसके राना सनाउल्लाह साहब चेयरमैन थे और इस पे हमने बहुत सब डिबेट तफसीली करने के बाद इन चीजों को जो है अब राना साहब के पास तो और बहुत काम है सबा सादिक साहिबा, मगर उन्होंने बहुत टाइम दिया। वी आर वेरी ग्रेटफुल टू द लॉ मिनिस्टर पंजाब कि उन्होंने बच्चों के लिए इन इश्यूज को खत्म करने के लिए और उन्होंने तो सियासी मुखालिफिन को भी देखना है, उन्होंने अपने जाती मुखालिफिन को भी देखना है, पार्टी के अंदर मुखालिफिन को भी देखना है। मगर मैं समझती हूँ कि इस सोशल इशू के लिए हमें हमेशा से हुकूमत पंजाब की, वज़ीर आला की बहुत हमें सपोर्ट, उसके बाद राना सनाउल्लाह ने हमें इस मामले में क्या किया, आपने क्या किया, आप हमें जरा समझाइए। इसके लिए हमारी लेजिस्लेशन मुकम्मल हो गई है जनाब, कैबिनेट से अप्रूव हो गई है फैसल, और अब पंजाब असेंबली के फोरम में मेरी परसों ही लॉ मिनिस्टर और पार्लिमानी अफेयर्स के जो मिनिस्टर हैं उनसे बात हुई है राना साहब से, और मेरे ख्याल है कि इस बजट सेशन के दौरान ही हम अपनी ये लेजिस्लेशन मुकम्मल करा लेंगे जिसमें बच्चों के बेशुमार ऐसे जराइम जिसमें गदागरी इसकी सजा बढ़वा रहे हैं और बाकी जो ये सबा सादिक साहिबा जिनसी तशद्दुद के हवाले और आगाही फैसल आपको ना फैसल, अब आपने बात की है तो इसको थोड़ा सा मुकम्मल हो लेने दें कि पूरे पंजाब में जो कमेटी हाई पावर्ड बनाई चीफ मिनिस्टर ने, चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट 12 अजला ऐसे जहां पे हमें रिपोर्ट हुए ऐसे केसेस जहां बच्चों की तादाद में
اضافہ ہوا ہے جن کے جرائم مختلف نوعیت کے ہیں، ہم CPUs بنا رہے ہیں، اور یہ ہمیں جو ہے اسی کمیٹی نے جس کو لا منسٹر ہیڈ کر رہے تھے اپروو کر کے دیا ہے. واٹ از اے CPU جی؟ یہ کیا ہے CPU جی؟ مجھے نہیں پتا. چائلڈ پروٹیکشن یونٹس ہیں یونٹ جناب. بنا رہے اور ہیں جی، ٹھیک ہے. جی میں آپ کو بتاتی ہوں اور وہاں پہ کون ہوگا اس یونٹ کے اندر، کیا کارکردگی ہوگی؟ جی میں آپ کو اگر مختصراً بتاؤں تو اس میں آپ کے لیے انفارمیشن ہے، اور ہماری عوام جو آپ کے پروگرام کو دیکھ رہی ہے کہ ایسے اضلاع جہاں یہ رپورٹ ہوئے ہیں کیسز، وہاں پہ فوری طور پہ ریفرل سروسز ہوں گی. خدا نہ خاصہ ایک ڈومیسٹک وائلنس کا کیس ہے، ڈاکٹر کی ضرورت ہے، وکیل کی ضرورت ہے، پولیس کی ضرورت ہے، کورٹ میں پروڈیوس کرنا ہے جیسے بھی ممتاز نے بات کی، ودن 24 آور میڈیکل کروانے، وہ کام ہم کریں گے. یہ حکومت انشاءاللہ تعالی صرف اپنے آرفن ایجز کو لے کے نہیں بلکہ ہم ماڈرن ڈیزائن کے اوپر ہماری گاڑیاں ہوں گی، ہمارے آفیسرز ہوں گے جو بچوں کو ہم ریسکیو کریں گے. ایک اہم وہ آپ کی وساطت سے میں صبا صادق صاحبہ کیونکہ پنجاب حکومت کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں، اگر ان تک ایک بات میں پہنچانا چاہ رہا ہوں میڈم، کیا ایسا پوسیبل ہے کہ جیسے ہم نے گڈ ٹچ بیڈ ٹچ اور بچوں کی تحفظ کے حوالے سے، پروٹیکشن کے حوالے سے بات کی، دیکھیں کسی بھی علاقے جو بچے ہوتے ہیں ان کا ابتدائی نصاب انتہائی میٹر کرتا ہے. کیا ایسا پوسیبل ہے کہ دیکھیں میڈم میری بات سنیں ایک سیکنڈ کے لیے نا، دیکھیں 18ویں ترمیم کے بعد جو تعلیم جو ہے یہ ایک صوبائی چیپٹر ہے، کیا ایسا پوسیبل ہے کہ کیونکہ یہ واقعات ہمارے پاس جو رپورٹ آپ کے سامنے بھی ہمارے سامنے بھی ہے، سب سے زیادہ واقعات پنجاب سے رپورٹ ہو رہے ہیں، تو پنجاب کے نصاب کے اندر ہم انسانی حقوق کے حوالے سے اور بچوں کے تحفظ کے حوالے سے اس طرح کی چیزیں ہم کچھ شامل کر دیں نصاب میں. یہ اچھی سجیشن ہے. صبا صادق صاحبہ آپ کہہ رہی ہیں کہ نصاب کے اندر شامل کیا جا رہا ہے. ہمیں جی بالکل آپ کی بات بجائے، اور اس کے اوپر ہم نے بھی بہت سوچا ہے. اس کے اوپر ہمیں ڈفرینٹ سرکل سے ساتھ مشاورت کی ضرورت ہے اور یہ ہونا چاہیے. میں خود ٹھیک ہے صبا صادق صاحبہ، میرے پاس انفارچونیٹلی وقت ختم ہو گیا اس سیگمنٹ کا. آپ کا بہت بہت شکریہ. آئندہ بھی ناظرین اس کے اوپر ہم غور کریں گے کہ کس طرح یہ معاملات کو حکومت کے گوش گزار کیا جائے، جو NGOs کام کر رہی ہیں ان کو سراہا جائے. نصاب کے معاملات ہیں اور معاملات ہیں جو بہت زیادہ ضروری ہیں. اگلے سیگمنٹ میں ہم بات کرنا چاہتے ہیں عمران خان صاحب کے خلاف کیسز کی. عدالت نے سوالات فریم کر دیے ہیں. جس طرح JIS کی سماعت چل رہی ہے، آف شور کمپنی جو ان کی موجود تھی جس میں انہوں نے فلیٹ جس کے ذریعے خریدا، اور ساتھ ہی ساتھ فنڈنگ، فورن فنڈنگ کے حوالے سے کیس بھی موجود ہے. سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے تمام تر ریکارڈ طلب کر لیا ہے، اور یہ وہ ریکارڈ ہے جو درخواست گزار نے عمران خان صاحب کے خلاف دے رکھا ہے، اور وہاں پہ کافی درخواست گزار کے مطابق بہت سارے شواہد موجود ہیں. اس کے علاوہ سپریم کورٹ نے کچھ سوالات جو ہیں عمران خان صاحب کے بنی گالہ اراضی کے حوالے سے بھی دے دیے ہیں، جس کا جواب جو ہے عمران خان صاحب کے کونسل کو دینا ہے. کافی اہم موڑ اختیار کرتا ہوا نظر آتا ہے یہ کیس. اس حوالے سے ہم بات کرنا چاہتے ہیں. ڈاکٹر اکرام الحق صاحب ماہر قانون اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے. ڈاکٹر صاحب آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی. ڈاکٹر صاحب، جب سپریم کورٹ آپ کے خیال میں کیس کا جو طریقہ کار ہے وضع کر رہا ہے، نیرو ڈاؤن کر رہا ہے پروسیڈنگ کو تاکہ فیصلے تک پہنچا جائے، اور ایک طرف PTI ہے جو چاہتی ہے کہ آبجیکشنز ریز کیے جائیں اور آبجیکشنز کی بنیاد کے اوپر سپریم کورٹ کے دائرہ اختیار کو چیلنج کر رہے ہیں کہ آپ وہ کیس نہ سنیں، ادھر وہ سوالات بنا رہے ہیں، کیا کہتے ہیں آپ؟ جی یہ فیصلہ کہ اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ پبلک امپورٹنس کے ہیں اور پبلک انٹرسٹ کے ہیں، یہ تو ہو چکا، اور اب یہاں سے پاکستان کی جیورسپروڈنس میں ایک اور اضافہ ہوا ہے کہ اگرچہ متحد عدالتوں میں ان معاملات کے لیے جیورسڈکشن اور قوانین موجود ہیں اور وہاں پروسیڈنگز بھی پینڈنگ ہو، مگر اگر معاملہ پبلک انٹرسٹ میں سپریم کورٹ کے پاس آ جائے تو پھر متحد عدالتوں کو روکا جا سکتا ہے. آپ نے دیکھا یہی بات جو تھی وہ نواز شریف صاحب کے مقدمے میں ہوئی، اور اب یہی عمران خان صاحب کا بھی معاملہ ہے. اور آپ نے پچھلے پروگرام میں اس بات پہ بالکل متفق تھے کہ وہ اب یہ پلی نہیں لے سکتے، اور بھلے وہ کہتے رہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ آج بھی عدالت عظمیٰ نے کہا کہ ہم آپ سے کوئی ڈسکریمنیشن نہیں کریں گے. اگر آپ کی پولیٹیکل پارٹیز کی فنڈنگ کا معاملہ پروب ہوتا ہے تو یہ آپ تک نہیں رہے گا. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ باقی پولیٹیکل پارٹیز نے بھی باہر ایسی ہی کمپنیاں بنا رکھی تھیں، تو اس کو بھی اسی پیمانے پہ
جانچا جائے گا، کیونکہ پاکستان کے پولیٹیکل آرڈیننس 2002 کا کبھی کوئی جوڈیشل ریویو نہیں ہوا. یہ مشرف صاحب نے پاس کر دیا ایک آرڈیننس کی شکل میں، اور ہمارے ہاں جو پارلیمنٹیرینز ہیں ماشاءاللہ ان کی لیجسلیشن کرنے کا یہ عالم ہے کہ وہ لاز جو ان کو براہ راست ان سے متعلق ہیں ان پہ بھی غور و فکر نہیں کرتے کہ کیا یہ آرٹیکل 17 کی کسی ریسٹرکشن یا وہ اور جو ٹیسٹ آف کانسٹیٹیوشنل پروویژنز ہیں اس پہ پورے اترتے ہیں یا نہیں. اس میں بہت سے ابہام ہیں جو کہ انور منصور صاحب نے بڑی جو تھا وہ اپنے کورٹ کو سامنے لائے، اور اس پہ بھی عدالت عظمیٰ نے فرمایا کہ ان کو بھی ہم دیکھیں گے کہ اس میں کیا کس قسم کا ابہام ہے. مثال کے طور پر اس کا آرٹیکل 6 یہ کہتا ہے کہ آپ افراد سے چندہ لے سکتے ہیں، کنٹریبیوشن لے سکتے ہیں، چاہے بھلے وہ پارٹی ممبرز ہوں یا نہ ہوں، صرف فرمز اور کمپنی سے نہیں لے سکتے. تو اس کے لحاظ سے تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اگر آپ نے فورن نیشنل سے بھی پیسے لے لیے، وہ چاہے آپ کے سمپتھائزر ہی ہوں، آپ کے ممبرز نہ بھی ہوں، تو وہ ممنوعہ یعنی پروہیبٹڈ فنڈز نہیں بنتے. جس کو ریٹریو کرنے کا اختیار جو ہے وہ ان کے پاس ہے، الیکشن کمیشن کے پاس. اور دوسری طرف فورن ایڈڈ جو پارٹی ہے اس کی ڈیفینیشن میں باہر کے بھی کسی نیشنل سے پیسہ لینا اس کو فورن ایڈڈ بنا دیتا ہے. وہاں ٹرم جو یوز کی ہے وہ فورن ایڈڈ پارٹی کی ہے، مگر اس کی جورسڈکشن پھر الیکشن کمیشن کے پاس نہیں ہے، وہ وفاقی حکومت کے پاس ہے کہ اگر وہ سمجھے کہ کوئی پارٹی جو ٹیررزم کی یا پاکستان یا ہمارے ملکی مفاد کے خلاف کام کرے یا فورن ایڈڈ ہے، تو پھر وہ اس کا نوٹیفیکیشن کرے گزٹ میں، اور 2 ہفتے کے اندر ریفرنس سپریم کورٹ میں فائل کرے، اور سپریم کورٹ کا فیصلہ اس میں حتمی ہوگا. آپ پی ٹی آئی کے کیس کی بات کر رہے ہیں جو انور منصور صاحب آرگومنٹ پریزنٹ کر رہے ہیں سپریم کورٹ کے سامنے؟ جی جو فارن فنڈنگ کا معاملہ ہے، اس کے جو سوالات ہیں وہ یہی پیدا ہوں گے، اور اس کے لحاظ سے پھر اگر وہ واقعی تحلیل ہونی ہو تو اس کے لیے حتمی فیصلہ حکومت کا نہیں بلکہ عدالت عظمیٰ کا ہوگا. یہ پولیٹیکل ہمارا پارٹیز آرڈر 2002 میں درج ہے. تو یہ بحث تو اب آگے چلے گی تو پتہ چلے گا کہ یہ افراد سے. ٹھیک ڈاکٹر صاحب، آپ نے ذکر کیا کہ یہ پبلک امپورٹنس کا معاملہ ہو گیا. میرا خیال ہے اسی کیس کی سماعت کے دوران جج صاحب نے بھی کہا کہ یہ پبلک امپورٹنس کا کیس ہے. جب معاملہ پبلک امپورٹنس کا ہو جاتا ہے تو تھوڑی سی وضاحت کر دیجئے گا، مقدمے کی نوعیت بدل جاتی ہے؟ جی، اسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے ہی فیصلے میں جو حالیہ وزیر اعظم محترم کے خلاف تھا اس میں انہوں نے لکھا کہ پھر جو 3 طرح کی چیزیں ہو جاتی ہیں. ایک تو جو پبلک امپورٹنس کا معاملہ ہوتا ہے اس میں عدالت جو ہے وہ کوئی ایڈورسیریل جو ہے وہ جورسڈکشن ایکسرسائز نہیں کر رہی ہوتی، بلکہ وہ خود جو ہے اس کے اندر تفتیش و تحقیق کرنے کا حق حاصل کر لیتی ہے، اور اس کے لحاظ سے اس کے لیے کسی بھی طرح کا وہ معاملہ کر سکتی ہے. اور پھر آرٹیکل 187 کے ساتھ پڑھ کے دیکھا جائے تو وہاں وہ کورٹ آف لا کے سے بڑھ کر کورٹ آف جسٹس بن جاتی ہے، جس کو مکمل انصاف کرنا ہے. ہر عدالت کورٹ آف لا ہے، مگر سپریم کورٹ کے پاس ایک یونیک کانسٹیٹیوشن پوزیشن ہے کہ وہ کورٹ آف لا ہونے کے علاوہ ایک کورٹ آف جسٹس بھی ہے. اور جب کورٹ آف جسٹس کا معاملہ آتا ہے تو انصاف کرنے کی راہ میں جو عام طور پہ رکاوٹیں ہوتی ہیں جسے ہم لیٹر آف دی لا کہتے ہیں، اس کے باہر عدالتیں نہیں جا سکتی. سپریم کورٹ کے اوپر وہ بار بھی ختم ہو سکتا ہے. 2 سٹیپس 3 سٹیپس 4 سٹیپس آگے جا کے سپریم کورٹ کمپلیٹ جسٹس کرنے کے لیے فیصلہ کر سکتی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا، یہ کچھ سوالات سپریم کورٹ نے بنا دیے عمران خان صاحب کے لیے. بنی گالہ کی اراضی لے لی، لندن سے رقم بعد میں آئی، زمین کی ادائیگی پہلے کیسے ہوئی، یہ بھی سوال ہے. ثابت کیسے ہوگا کہ راشد کے اکاؤنٹ کب اور کہاں سے آئے، یہ بھی سپریم کورٹ نے سوال دیا. راشد خان کے اکاؤنٹ میں آنے والی رقم 2 جگہ جمائمہ کے نام ہے، باقی رقم کس نے بھیجی؟ طلاق کے بعد 95 کنال بنی گالہ اراضی جمائمہ کے نام انتقال کیسے ہوئی؟ کاغذات میں زوجہ عمران خان لکھا گیا، ایسا کیوں ہوا؟ 9 پاؤنڈ مالیت کی کمپنی 1,70,000 پاؤنڈ مالیت کا اثاثہ کیسے رکھ سکتی تھی؟ آف شور کمپنی کیسے اور کس کی وجہ سے بنی؟ کیا پاکستان قوانین کے مطابق نیازی سروسز ظاہر کرنا ضروری تھا؟ تو بڑے میں نہیں کومنٹ کرتا، ذرا آپ بتا دیجئے یہ کس قسم کے سوالات ہیں، اور اب مقدمہ جو ہے اس کا پیرایا جو ہے وہ سپریم کورٹ نے دائرہ اس کا جو ہے کھینچ دیا. کیا کہتے ہیں آپ؟
याद होगा आपको कि पिछले प्रोग्राम में जब लोग इसको लाइटली ले रहे थे तो मैंने आपसे अर्ज किया था कि इमरान खान साहब के लिए भी एक सख्त और मुश्किल वक्त आएगा जब उन्हें अपनी मनी ट्रेल देनी होगी, क्योंकि ये मुमकिन नहीं है कि ये कहा जाए कि हमें जो है वो नहीं पता था कि ऑफशोर कंपनी की जो बेनिफिशियल ओनरशिप होती है उसका इजहार पाकिस्तान के टैक्स रिकॉर्ड में किस तरह किया जाता है। इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज नो डिफेंस। नहीं, हाँ, दूसरा ये है कि देखिए ना, एक यहाँ टेक्निकल मामला है, उसको मैं सादा जुबान में समझा देता हूँ। आम तौर पर जो आर्म्स लेंथ पर कंपनियां बनती हैं उसमें जो डायरेक्टर्स होते हैं और जो शेयर होल्डर्स होते हैं और जो कंपनी खुद होती है उनकी एंटिटीज जो हैं वो अलग-अलग होती हैं। यानी शेयर होल्डर जो है वो कंपनी से एक अलग चीज होता है। यहाँ जहाँ बात ऑफशोर कंपनी की आती है वहाँ याद रखना चाहिए कि वो दरअसल उन बेनिफिशियल ओनर्स को सर्व कर रही होती है और सिर्फ एक व्हीकल होता है जिसके जरिए कोई टैक्स बचाना या शनाख्त बचाना मकसूद होता है। अब यहाँ एक सवाल उन्होंने पूछा है कि आप बताइए कि उसका पेड अप कैपिटल तो 9 पाउंड था, तो वो इतनी बड़ी प्रॉपर्टी कैसे इन्वेस्ट की। तो वहाँ तो मेरा ख्याल है कि मैं ऑफशोर कंपनियों के लॉ के लिहाज से कहूँगा कि ये डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि पेड अप कैपिटल के मुताबिक आपकी जो है प्रॉपर्टी भी हो। कंपनी जो है एक शेयर के साथ, $1 के शेयर के साथ भी बड़ी प्रॉपर्टी ले सकती है। मगर क्या इमरान खान साहब को अपने टैक्स रिटर्न में पूरी अमाउंट दिखानी थी या शेयर ऑफ सिर्फ कंपनी 9 पाउंड दिखाना था? यहाँ जो है कानून बिल्कुल क्लियर है कि जहां आप बेनिफिशियल ओनर हैं और आपने ही सारी रकम लगाई है तो आप कंपनी के अंदर अपना इंटरेस्ट पूरा दिखाएंगे। ये बात अलीम खान साहब के यहाँ भी मसला है, ये जहांगीर तरीन खान के यहाँ भी मसला है, और ये मसला जो है ये वज़ीर आज़म मोहतरम के बच्चे चूंकि यहाँ रिटर्न फाइल नहीं करते मगर मरियम साहबा के लिए मसला होगा, क्योंकि उस कानून के तहत जो हमारा इनकम टैक्स का लॉ है वो ये कहता है कि दरअसल आपको उस पर्दे के पीछे नहीं छुपना जो उस साल में आपने कमाया, या तो आपने खर्च कर दिया होगा या कहीं इन्वेस्ट कर दिया होगा। तो आपकी वेल्थ कभी भी कंसाइल नहीं कर सकती अगर आप टोटल अपनी वर्ल्ड इनकम और टोटल एक्सपेंसेस को माइनस करके जो आपने बचाया वो या तो कैश की शक्ल में होगा या किसी टेंजिबल या इनटेंजिबल प्रॉपर्टी की शक्ल इख्तियार कर लेगा। मुझे समझ नहीं आई कि इन सब लोगों के जो टैक्स एडवाइजर्स थे या तो उनको पता नहीं था और या इनके पास इतने जराए टैक्स करवाए हुए नहीं थे जिसकी बुनियाद पर ये चीजें बयान कर सकते। तो आपने देखा होगा कि यही मसला जब कैमरॉन साहब को आया तो उन्होंने अपने टैक्स असासों से दिखा दिया कि उन्होंने ना सिर्फ ऑफशोर कंपनी के पूरे असासे दिखाए थे बल्कि जब उनको कैपिटल गेन हुआ तो उस पर टैक्स भी दिया था, और उन्होंने उससे बनने से पहले अपने सारे जो थे वो शेयर उसमें खत्म कर दिए थे, क्योंकि उन्हें पता था कि अब चूंकि वो इलेक्शन लड़ने वाले हैं तो उनको कोई ऐसा लिस्ट एक्सेलेरेशन नहीं करना चाहिए। हमारे यहाँ जो हमारे लोग हैं जो पार्लियामेंट्स में भी हैं ये अपने टैक्स गोशवारों को बहुत लाइटली लेते हैं, मगर अच्छा होगा कि अब सुप्रीम कोर्ट जब 1-2 ऐसे फैसले करेंगी तो ये सिर्फ यही हजरात नहीं बल्कि बकाया हजरात को भी ये मसला पड़ेगा। और आपको याद होगा कि राय हसन नवाज साहब को इसीलिए डिस्क्वालीफाई किया है कि उनका एक प्लॉट था जो उन्होंने कंपनी के नाम था और उन्होंने इसलिए जाहिर नहीं किया कि ये कंपनी का है जबकि मलकियत उनकी जाती थी। तो उस लिहाज से उसको मिस डिक्लेरेशन पे, जैसे मैंने पिछली दफा आपको बताया था, इसमें जराए अगरचे वाइट भी हों लेकिन महज गलत डिस्क्लोजर से भी आप रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट के सेक्शन 12 के तहत डिस्क्वालीफाई किए जा सकते हैं। डॉक्टर इकरामुल हक साहब बाहर कानून, बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, दोनों अहम केसेस हैं, JIT एक तरफ चल रही है और एक तरफ इमरान खान साहब के केस के अंदर बिल्कुल सवालात उन्होंने बना के दे दिए हैं जो मुश्किल सवालात है। अब लोगों ने सवाल करना शुरू कर दिया है कि क्या सुप्रीम कोर्ट इतना आगे जाएगी कि दोनों पार्टीज के खिलाफ, मियां नवाज शरीफ हेड हैं मुस्लिम लीग नून के, PTI के इमरान खान साहब हैं, फैसला दे देगी? क्या होगा फिर? अब ये सवाल उठाना शुरू कर दिया। हमारी तरफ से इतना ही, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ जाता है। फैसल शकील को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।